अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं अज़ी टीवी और मैं हूं आपका प्यारा दोस्त अयाज शेख। याजूज माजूज को लेकर इंसानों में कई नज़रियात मिलते हैं, जैसे याजूज माजूज कौन है, ये आखिर किस जगह पर कैद हैं। कहा जाता है ये एक कौम है जो कसीर तादाद में होगी। ये लोग हर तरफ ज़मीन में फसाद बर्पा करेंगे और बेहद जालिम होंगे। कुरान करीम की सूरह कहफ और सूरह अंबिया में इनका जिक्र मिलता है। आज की इस वीडियो में हम याजूज माजूज से जुड़े तमाम सवालात को जानेंगे और कुरान करीम में अल्लाह पाक ने इनके मुतालिक क्या फरमाया है ये जानेंगे। मगर उससे पहले दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल अज़ी टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कर दें और साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि आपको हमारी आने वाली मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें और आप हमारे साथ जुड़े रहें। हज़रत ज़ुल्करनैन जो कि ईरान के एक बादशाह थे। दोस्तों, अगर आज भी आप ईरान का नक्शा उठाएं तो ईरान के एक हिस्से में खुरासान आता है, मगर उस दौर में जो असल ईरान था वो दो अलग अलग हिस्सों में तकसीम था, यानी कि दो अलग रियासत थी जो फ़ारस और पारस कहलाते थे। इन दोनों रियासतों को हज़रत ज़ुल्करनैन ने अपने दौरे हुकूमत में मिलाकर एक रियासत में तब्दील कर दिया और उसके बाद से ईरान के सुनहरे दौर और इनकी अज़मतों की शुरुआत हुई। आज भी ईरान वाले अपनी तारीख़ पर बड़ा फ़ख्र करते हैं। हज़रत ज़ुल्करनैन जो ताज पहना करते थे उस पर दो सींग बने थे जो असल में दो रियासत के साइन थे। दोस्तों, कुरान करीम की सूरह कहफ में अल्लाह पाक ने फरमाया कि जब हज़रत ज़ुल्करनैन अपनी शुमाली मुहिम को लेकर 100 दीवारों के दरमियान पहुँचे तो उन्होंने दो पहाड़ों के मिलने की जगह एक कौम को पाया जिनकी ज़ुबान इंतहाई मुख्तलिफ थी। उस कौम ने उनसे कहा, ए ज़ुल्करनैन, बेशक याजूज और माजूज ज़मीन में बड़ा फसाद बर्पा करते हैं। आप उनके और हमारे दरमियान कोई दीवार बना दें, हम आपको इस काम की खराज मुकर्रर कर देंगे। तो उन्होंने कहा कि मेरे रब ने मुझे इस ज़मीन पर जो कुछ बख्शा है वो तो बेहतर है, बस तुम मेरी जिस्मानी तौर पर मदद करो, मैं तुम्हारे और उस कौम के दरमियान एक मजबूत आड़ कायम कर देता हूँ। तुम मेरे पास लोहे की चादरें ले आओ। फिर अल्लाह पाक फरमाते हैं, यहाँ तक कि जब ज़ुल्करनैन ने दो पहाड़ों के दरमियान जो खिला था उसे हमवार कर दिया तो उसने हुक्म दिया कि जो चादरें तुमने रखी हैं इसे गर्म करना शुरू करो। यहाँ तक कि जब वो लोहा बिल्कुल गर्म हो जाए तो मेरे पास पिघला हुआ तांबा लेकर आओ ताकि मैं इस पर तांबा उंडेल दूँ। सो याजूज माजूज कभी इसे सर न कर सकेंगे, ना इसमें कोई सुराख कर सकेंगे। फिर ज़ुल्करनैन बादशाह ने कहा कि ये मेरे रब की रहमत है और जब मेरे रब का वादा आ जाएगा तो वो इस दीवार को टुकड़े टुकड़े कर देगा और मेरे रब का जो वादा है वो हक है। दोस्तों, तारीख़ हमें ये बताती है कि ये दीवार तकरीबन 50 मील लंबी, 10 फुट चौड़ी और 30 फुट ऊंची है। अब सोचने की बात यह है कि उस वक्त ना इतनी मशीनरी थी ना जदीद टेक्नोलॉजी थी, तो उस वक्त के लोग या मज़दूर ये दीवार बनाने में कैसे कामयाब हुए। ज़ाहिर है अल्लाह पाक की गैबी मदद इसमें शामिल थी और इसी वजह से वो लोग अपने मकसद में कामयाब हो सके। कुरान करीम की सूरह अंबिया में अल्लाह पाक फरमाते हैं कि जब क़यामत का वक्त करीब आएगा और खोल दिए जाएंगे याजूज और माजूज और वो हर ऊंचाई से फिसलते हुए आ रहे होंगे। दोस्तों, इन आयात के ज़रिए ये मालूम होता है कि एक वक्त आएगा जब याजूज माजूज की वो दीवार टूट जाएगी और वो आज़ाद हो जाएंगे। फिर वो पहाड़ों से फिसलते हुए ज़मीन पर हमला आवर होंगे और ये सब कुर्बे क़यामत में होगा। अब सवाल ये उठता है कि याजूज माजूज हैं कौन और इनकी नस्ल कहाँ से चली थी। याजूज माजूज दरअसल हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीसरे बेटे याफिस की औलाद में से हैं। ये इंसानी नस्ल के दो बड़े और वहशी कबीले रह चुके हैं जो अपने आसपास रहने वालों पर बहुत जुल्म व ज़्यादती किया करते थे और पूरी की पूरी इंसानी बस्तियाँ तबाह बर्बाद कर देते थे। तारीख़ में आता है कि ये लोग शुमाली एशिया में रहा करते थे और अपने जुल्म व सितम से एशिया के मगरबी और जनूबी इलाकों में मुसीबत बर्पा किया करते थे। बहुत सी तारीख़ से ये मालूम होता है कि इनके इलाके मॉस्को और तोबन सेक के आसपास हैं और मज़ीद तारीख़दान लिखते हैं कि याजूज माजूज के शहर तिब्बत और चीन के बहर मुंजिमन शुमाली तक और मगरिब में तुर्किस्तान तक फैले हुए थे।
موجودہ دور کے کچھ بڑے عالم دین ان کے متعلق یہ خیال کرتے ہیں کہ یہ شاید چائنیز لوگوں میں سے ہوں گے، کیونکہ چائنیز لوگ ہر قسم کے جانور کو لذت آمیز کھانا سمجھ کر کھا لیتے ہیں، مطلب وہ ہر چیز کھا لیتے ہیں۔ یاجوج ماجوج کے ارد گرد کے پہاڑوں کے بارے میں عام رائے یہ ہے کہ شاید یہ تمام کے تمام پہاڑ بالکل سیدھے ہیں اور یاجوج ماجوج ان پہاڑوں پر چڑھ نہیں سکتے، اور شاید یہی وجہ ہے کہ آج تک کوئی انسان اس قوم کو نہیں کھوج سکا، کیونکہ جن پہاڑوں پر چڑھنا ناممکن ہے تو یقیناً ان پہاڑوں سے اترنا موت کو دعوت دینا ہوگا۔ دوستوں، اب ہم اس سوال کی طرف چلتے ہیں کہ حضرت ذوالقرنین نے جو دیوار بنائی وہ آخر ہے کہاں؟ موجودہ دور کے بڑے علماء کرام کے مطابق یہ دیوار کیسپین سی یا بحر قزوین اور بحر اسود یا بلیک سی پر موجود ایک لمبے اور وسیع پہاڑی سلسلے میں کہیں پر ہے۔ یہ علماء قرآن و حدیث اور جدید سائنس کی مدد سے اس نتیجے پر پہنچے ہیں۔ احادیث سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یاجوج ماجوج تعداد میں بے شمار ہوں گے، اور ان کی طاقت جس کے زور پر وہ پوری دنیا میں قتل و غارت کا بازار گرم کر دیں گے، وہ جسمانی کم اور تعداد کے اعتبار سے بے پناہ ہوگی۔ یاجوج ماجوج اس قدر کثیر تعداد میں ہوں گے کہ دنیا کی کسی قوم نے اتنی کثیر تعداد کبھی نہ دیکھی ہوگی، اور وہ لوگ دنیا سے خوراک اور پانی کے ذخائر کا تقریباً خاتمہ کر دیں گے۔ یاجوج ماجوج کی قوم جب دنیا میں خروج کرے گی تو ان کی منزل بیت المقدس ہوگی۔ یہ لوگ بیت المقدس کی طرف جنوب سے حملہ آور ہوں گے۔ بیت المقدس کے جنوب میں بغیر طبریہ ہے، جس کا ذکر روایت میں آتا ہے کہ یاجوج ماجوج کا پہلا گروہ جب اس بغیر طبریہ پر پہنچے گا تو اس کا سارا پانی پی جائے گا، اور بعد کے آنے والے یاجوج ماجوج کے گروہ ایک خشک بغیر طبریہ کو دیکھیں گے اور کہیں گے کہ یہاں پر کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ بغیرہ طبریہ 53 کلومیٹر پر پھیلی ہوئی ایک صاف پانی کی بہت بڑی جھیل ہے۔ یہ 21 کلومیٹر لمبی اور 13 کلومیٹر چوڑی ہے۔ اس جھیل کو ذہن میں رکھیں اور خود اندازہ لگائیں کہ جس قوم کا صرف ایک گروہ اس جھیل کو پی جائے گا وہ پوری قوم کتنی بڑی ہوگی۔ یاجوج ماجوج حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ظہور کے بعد نکلیں گے، جب تک حضرت عیسیٰ علیہ السلام دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ پھر اللہ کی طرف سے وحی کے ذریعے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو یاجوج ماجوج کے آزاد ہونے کی خبر دے دی جائے گی۔ دوستو، روایت میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ میں ہی یاجوج ماجوج اس دیوار میں ایک سوراخ کر چکے تھے۔ یاجوج ماجوج روز اس دیوار کو توڑتے ہیں، مگر پھر اس سے پہلے وہ دیوار کو پوری طرح توڑ لیں۔ ان کا سردار کہتا ہے کہ آج کے لیے بس، باقی دیوار کل آ کر توڑیں گے۔ ان کے جانے کے بعد اللہ پاک اپنی قدرت سے دیوار کو پھر سے جوڑ دیتے ہیں، اور اگلے دن وہ قوم پھر سے دیوار توڑنے میں جٹ جاتی ہے۔ یہ سلسلہ جب ختم ہوگا جب اللہ پاک کے حکم سے یاجوج ماجوج کا سردار ایک دن کہے گا کہ کل انشاءاللہ ہم اس دیوار کو توڑ لیں گے۔ اللہ پاک کے حکم اور انشاءاللہ کہنے کی بدولت یاجوج ماجوج اگلے دن دیوار کو توڑ لیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بتا دیا جائے گا کہ وہ جماعت کو لے کر کوہ طور پر چلے جائیں، کیونکہ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کرنا کسی انسانی فوج کے بس میں نہ ہوگا۔ ایک عرصے تک زمین پر یاجوج ماجوج قتل عام، لوٹ مار اور فتنہ پھیلاتے رہیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھ مسلمانوں کی جماعت سخت مشکل اور آزمائش کا شکار ہوگی۔ کھانے پینے کا سامان ختم ہونے کے قریب ہوگا۔ پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کی جماعت اللہ پاک سے دعا کریں گے کہ وہ یاجوج ماجوج کو ختم کر دیں۔ اللہ پاک یاجوج ماجوج کی گردن میں ایک کیڑا پیدا فرما دیں گے، جس سے یاجوج ماجوج کی ساری قوم ایک ہی ساتھ ہلاک ہو جائے گی۔ زمین یاجوج ماجوج کی لاشوں سے بھری پڑی ہوگی۔ مسلمانوں کے جانور یاجوج ماجوج کا گوشت کھا کھا کر انتہائی تندرست ہو جائیں گے۔ پھر ان کی لاشوں سے بدبو اور تعفن اٹھنا شروع ہو جائے گا اور سانس لینا تک محال ہو جائے گا۔ تب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور مسلمانوں کی جماعت ایک بار پھر اللہ سے دعا گو ہوں گے۔ اللہ پاک گدھوں سے مشابہت رکھنے والے پرندوں کی ایک فوج بھیجے گا۔ اس کے بعد بارش برسا دے گا جو زمین پر سے یاجوج ماجوج کا خون اور تمام گند صاف کر دے گی۔ تو دوستوں، اللہ پاک سے دعا ہے یاجوج ماجوج اور ان کے ظلم و ستم سے اللہ پاک ہر مسلمان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ میں ملتا ہوں اب آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔